150 का खर्चे का बजट रहता, तो 25-50 जो इधर उधर से लोन वगैरह लेके करते हैं, बचत का कॉन्सेप्ट ही। तो 1985 में एक ऐसी ध्यान में बात आई थी कि क्यों नहीं अगर कंपलसरी डिपॉजिट करें कई जगह पे, और फिर वो पैसों के ऊपर जो है जो भी होता है उनको अगर उनको लोन वगैरह लेना है तो दूसरों के जो पैसे रहते हैं उसके साथ ये मिल के कुछ लोन मिल जाता तो वो अपनी बिजनेस कर सकते। तो वो दूसरा आइडिया ये था कि साहूकारों से बैंक में जो इंटरेस्ट वगैरह का जो मसला है वो भी ख़त्म हो जाता है। बहुत पठाना ये सिंधिया वगैरह जो 10% देता मंथली एग्जॉर्बिटेंट जो होता मिलता नहीं, जिनके पट खाते रहो आप कुछ भी नहीं होता। तो हम ये सोचे कि ये भी काम हो जाता, एक के पैसों से दूसरों की मदद। तो म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी, म्यूचुअल बेनिफिट के नाम से हम सोसाइटी 85 में 20 आदमियों से शुरू करे थे, 300 रुपये डाले थे, 6,000 रुपये जमा करके ये करते। मैं तो पहले फैमिली में चाहे मेरा ही था वो, मैंने शुरू किया माशाल्लाह था और वो अल्लाह और कामयाबी करे रिश्तेदारों को मैंने इन्वॉल्व किया। उसके बाद पैसे बढ़ाते अब तो खैर जल्दी 900 के करीब मेंबर्स हैं माशाल्लाह से, तकरीबन 30 साल हो गए चलते हुए माशाल्लाह। ये तो इसमें अभी तो है हमारे पास तो काफ़ी बाज़ाब्ता इसकी स्टैट्यूटरी ऑडिट होती है, इलेक्शंस होते हैं 2 साल 4 साल में इलेक्शंस होते हैं ऑफिस बिल्डर्स की, यही बोर्ड की यही मीटिंग होती है। तो आपकी कमेटी क्या रहती है? नहीं जनरल इसमें जो है पूरे नॉन मुस्लिम हम सेक्युलर रखें। मैं कोई भी काम करता हूँ सेक्युलर करता हूँ इसलिए कि आज के ज़माने में सेक्युलर काम करने बेहतर है। क्या होता फायदा भी है ना, नहीं वो क्या होता ये तो बहुत सारे आपको तो फिर मेंबर पैसे मंथली देता कुछ? हाँ कमिटमेंट रहता, उनको कमिटमेंट करना पड़ता कि मैं 500 रुपये से सेव करूँगा या 1000 रुपये सेव करूँगा, तो वो करते रहना जब तक कि उनकी मेंबरशिप रहे, वो करते ही रहना। अब वो जो पैसे जो क्यूमुलेटिव पैसे जमा होते हैं तो उसमें कुछ शराइत पर जो है किसी को अगर लोन होना रहा है तो उनके पैसों पे 3 गुना हम देते पहले बार। फिर उसके बाद अगर वो अच्छा बराबर टाइम पे जो हमारी शराइत है उसके लिहाज से वो शेड्यूल वगैरह बना के देते, सर्विस चार्ज देते, ज़ाहिर है सर्विस चार्ज देंगे। और फिर उन लोगों का भी पैसा रहता है जो लोन नहीं ले रहे खाली जमा कर रहे हैं, उनको डिविडेंड मिलता, डिविडेंड सबको देता है जिनके पैसों पर। जैसा कंपनी के जो रूल है उसके लिहाज से डिविडेंड की तकसीम होती है, बाज़ाब्ता जनरल बॉडी होती है उसमें जो डिविडेंड डिक्लेयर होता और डिविडेंड जो है उनके अकाउंट में भी जमा कर देते हैं पैसे, जो उनका जो अकाउंट CD अकाउंट होती है। कितने मेंबर्स हैं आपके? 900 के करीब है। अब आपका वोट कितना है? वोट 11 मेंबर्स का है ना, टोटल भी है। आपने ये मिनिमम 300 है 500 आप 500 पहले हम उस ज़माने में 1 रुपया पर डे के हिसाब से जमा करते थे 85 में। अभी तो हमारे को रखे 1 रुपया में सबसे डेली भेजा के 1 रुपया देता था, 30 रुपये जमा करते थे हर एक से माना। माशाल्लाह माशाल्लाह तो होते ऐसा हुआ कि नूरी ट्रैवल्स जो है बहुत पॉपुलर अच्छी है और अच्छी सर्विस है। तो ये जो बोर्ड मेंबर है इसके अंदर भी सब जनरल है? जनरल हाँ पारसी भी है। तो बोर्ड मेंबर में सिर्फ 9 है, तो कमेटी कितने की है? नहीं वही सिर्फ 9 आदमी की। मैनेजिंग कमेटी कितने? 9 आदमी। अच्छा चिनाई भी है नौरोज। तो हम हर वॉक ऑफ लाइफ के लोगों को रखें क्योंकि वही बेहतर वही रहता है। ये लोग जो है ये जो आपके बोर्ड मेंबर्स है वो भी कंट्रीब्यूट कर देगा? हाँ सर मेंबर्स हैं। अच्छा इलेक्शन इलेक्ट होते इलेक्टेड तो 900 में से इलेक्ट होते पूरे ऑफिस बेरर्स इलेक्ट होते और मैनेजिंग कमेटी जो रहती वो जो ऑफिस बेरर्स मिलके हम कमेटी मेंबर्स को एवरीवन 500 रुपीस 500 से शुरू किया तो किसी के 1000 भी है, किसी के 2000 भी है। मैं 2000 से बढ़ के वो क्यों नहीं है बोले तो आपने दिखाता हूँ नहीं उसका जो दिमाग चलते रहता लोन लेना है मेरे को। आजकल साहब यार लोन इतने आसानी से नहीं मिलता, कहीं भी आप मुश्किल होती। मिडिल क्लास के लोगों को लोन लेना बड़ा प्रॉब्लम। बड़े लोगों को आप जो कोई भी बुला के देते हैं। जैसा कि मैं एग्जांपल बता रहा हूँ तो मैं मेंबर हूँ जी, मैं किसी को कमेंट करा कि आप उनको लोन दीजिए तो देते आप? रिकमेंड करना नहीं, आपको गारंटी के तौर पर। गारंटी वही मैं गारंटी दूंगा। तो सुनिए आप
पूरे ट्रांजैक्शन बिटवीन द मेंबर्स है, कोई बाहर का नहीं, पहले ये समझो। वो था कोई भी चीज़, इवन पैसा भी आप जो दे रहे हैं तो बाहर कहीं इन्वेस्ट नहीं करते, जी। विद इन द मेंबर्स। अच्छा, इस वास्ते हमको इनकम टैक्स एग्जेम्पशन भी है, बिल्कुल। और सोसाइटी को एग्जेम्पशन है और मेंबर्स को भी एग्जेम्पशन है। आपको जो डिविडेंड मिलता वो भी एग्जेम्प्टेड फ्रॉम इनकम टैक्स है, अच्छा, क्योंकि एक जेब से निकल के दूसरी जेब में जा रहा। और जो 2 गारंटर्स लेना पड़ता, वो 2 गारंटर्स हम उसी के लेंगे जिनके अकाउंट्स अच्छे हैं हमारे पास। अच्छा, वो जरूरी है ना, वो तो जरूरी है। क्योंकि अनसिक्योर्ड लोन है जो बैंक की तारीफ में आता, इट इज अनसिक्योर्ड लोन, नॉट लोन कमेटी की मीटिंग होती है, प्रपोजल्स पेश होते हैं, डिस्कशन होते हैं, कौन गारंटर है, उनका क्रेडिबिलिटी क्या है, प्रीवियस रिकॉर्ड कैसा है। समझ गया। अच्छा, वो अगर वो टाइम टू टाइम दिए आप अपना लोन, तो आपको फिर अगर 1% आपको फिर रिबेट देते हैं जो आप ऑलरेडी पे करें, वो भी जमा होता अच्छा, है। इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। सर आप इंटरेस्ट बोलिए, क्योंकि विद इन द मैं ज़रा दिया था और वहाँ से भी बात बुला के दिया था, दोनों बोले कि जो है आप, क्योंकि ये पैसा नॉट फॉर कमर्शियल यूज़ है, कि आप लोगों को आप उठा रहे हैं, अपनी सत्ता को उठा रहे हैं और आप सर्विस चार्ज देकर आपस में ही आप उसको तकसीम कर ले रहे हैं। कहीं पैसा कोई दूसरे मोटिव पर नहीं है, कहीं बाहर ही जा रहा है, उससे कोई कमाई नहीं है और सोसाइटी कमा नहीं रही, जितना जो है आता है वो तकसीम करते हैं, और बाकी कुछ रिजर्व हैं जो आपको बैलेंस शीट में लगे, और कहीं हम कुछ दूसरी जगह देते भी नहीं। तो ठीक है बोले तो हम शुरू किए थे। अब ऐसा है साहब, इस वक्त जो है मुसलमानों में बहुत ज़रूरी है, माशी पसमानदगी इतनी हमारे पास उनको सतह से उठाना ज़रूरी है, और ये लोग जो है दूसरों के हाथों में पड़कर काफ़ी जो है एक्सप्लॉइट। अलहमदिल्ला ये क्या हो रहा है कि जो छोटे छोटे व्यापारियाँ थे, जो लहसुन अदरक का व्यापार किया करते थे वहाँ बैठ के, उन लोगों को मेंबर बनाया उस ज़माने में, और अलहमदिल्ला आज उनकी दुकानें निशानदेही कर सकता हूँ आपके नाम पर, जिनमें ऐसी कोई दुकानें हैं जो आजकल वो ठेले पे कारोबार करते थे उस ज़माने में, दुकानें लगाए, क्योंकि उनको नहीं मिलता। पहले उसमें 3 गुना, जैसे आपके 10,000 जमा तो 30,000 रुपये मिलते हैं आपको। फिर उसके बाद अगर नेक्स्ट आपको जो है आपके अकाउंट बहुत अच्छा चल रहा है, एडवांस में पेमेंट कर रहे हैं, सब अच्छा रहा है, आपका CD बराबर दे रहे हैं, जिसको आप गारंटी दिए उनका अकाउंट अच्छा चल रहा है, 5 गुना 6 गुना देते हैं, 1-1 करोड़ 2-2 करोड़ तक के दिए पर्सनल लोन, क्योंकि उनके अकाउंट इतने अच्छे हैं। और सब में बड़ी बात यह है कि एक पैसे का डुबन नहीं है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात होता है आजकल बैंकों में सर। NPS आप जानते हैं ना, NPS बड़े लेते मॉडल ये वो सब खिलाते वाले नहीं, NPS और राइट ऑफ करते हो लोग, क्योंकि इंडिस्क्रिमिनेट लोनिंग है वहाँ, इंडिस्क्रिमिनेट लोनिंग है एक्चुअली वहाँ, हमारे पास ऐसा नहीं है, क्योंकि सेलेक्टिव मेंबर्स है ना ये 800 हम लोग आपस के लोगों की जानकारी मौजूद है, सेलेक्टेड पर्सन है, तो इसमें वो एक दूसरे से बंधे हुए रहते हैं। मिसाल के तौर पर मैं मेंबर हूँ, आप गारंटी देते हो आप दोनों, तो मैं भी आपके साथ मेरा भी रहता अकाउंट देखते, जब आपका एप्लीकेशन आया तो मेरा भी देखते, आपका भी देखते, तीनों के बराबर है। इस तरीके से वो बंधे हुए रहते एक दूसरे से, तो बराबर चलता रहता। एक पैसे की डुबन नहीं होना बोले तो अंदाजा आज 30 बरस हो गए, कोई हम एक पैसा राइट ऑफ नहीं करते, देर सवेर हुई मगर 100% रिकवरी हमारी आप इसमें है, फिगर्स में 100% रिकवरी। और इफेक्टिव इंटरेस्ट जो आता, जो सर्विस चार्ज जो बोल रहे हैं ना आपको आपके CD का जो क्यूमुलेटिव है उस पर आपको डिविडेंड मिल रहा, समझिए लास्ट टाइम 11% मिला, और आप जैसा लोन लिए तो लोन के चार्जेस मैं समझता हूँ 14% है, तो इफेक्टिवली जो आपके अमाउंट के ऊपर जो लोन के ऊपर जो इंटरेस्ट या सर्विस चार्ज पड़ता 4% पड़ता, 4% पर एनम। आज कोई बैंक से आप नहीं कोई साहब आप लिए थे, हिंदू थे, महाजन, हाँ वो एक मारवाड़ी था, मारवाड़ी था, तो खास की मेरे को नहीं मालूम, मारवाड़ी साहब देता हूँ, और उसका चाइना खाली लेंडिंग का बिजनेस था, मारवाड़ी में लेंडिंग करते, तो क्या करता था मेरे पास से पैसे लेके लेंड करता था यूएस में, करता था, मेंबर था, उन्हें उसका अकाउंट था, हम देते अब वहाँ तो कहीं को ले रहा है, क्यों ले रहा है, हमारे पास क्वेश्चन आस्क नहीं है, अकाउंट्स अच्छे रहना, वहाँ आप कहाँ उसके पर्सनल लाइफ में घुस के देंगे तो क्या कर रहा भाई लोग। उसी साल ये जनरल बॉडी में उन्हें आके बोला, सुना रहे हैं, उन्हें बोला साहब मैं इतना ये सोसाइटी से हुआ, मैं बहुत पुराना मैं तो शुरू के मेंबर सुनता हूँ, इतना अच्छा बिल्कुल वर्किंग की, और यहाँ पे इतना अच्छा काम होता है, ना कोई
करप्शन है, ना कोई पैसों का हेर फेर है, सब बराबर काम कर रहा और देने लेने का भी इतना अच्छा है। और जो मेरे को बातें बताई गई कि कैसा हेल्प कर रहे हैं आप एक दूसरे को, तो आज नहीं कर रहे काम तो? ये ना अच्छा मुबारक। जो कॉन्सेप्ट है हेल्प करने का, जो खिदमत कर रहे हैं आप मुसलमानों के लिए कर ही रहे हैं बोला, लेकिन आप मुसलमानों के साथ हमारे नॉन मुस्लिम्स को भी जो आप वही अंदाज से देखें, क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन नहीं। तो मैं वो बिजनेस छोड़ दिया, इंटरेस्ट का बिजनेस छोड़ दिया साहब, ये कोट करने का पूरी महफिल में बोल पब्लिक में बोला उन्हें कि मैं वो बिजनेस छोड़ दिया। अभी सेक्रेटरी, मैं सेक्रेटरी हूँ इसका, तो ये सेक्रेटरी साहब को भी बात नहीं मालूम, मेरे को वाकई नहीं मालूम। वहाँ मालूम हुई कि मैं बिजनेस छोड़ दिया। अब मैं जो है, क्योंकि ये इस्लामिक आप लोगों का जो नुक्ता नज़र है कि दूसरों की मदद करना है, करना इस तरीके से काम करना, लोगों को उठाना, इससे मैं बहुत वो हुआ, तो मैं वो बिज़नेस छोड़ दिया जो हमारा फैमिली बिजनेस था, छोड़ के लौटा दिया। और जिन जिन के मेरे पास पैसे थे सबके लौटा दिया, सामाना लौटा दिया मैंने। और अब मैं जो रियल इस्टेट का बिजनेस कर रहा हूँ, प्रॉपर्टी ले रहा हूँ। और इतना मेरे को हैरत हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो सोचूं कि जो है एक तरीके से उसके कुछ तो हिदायत पे आया। तो कोई भी काम हौसला चाहिए होता है, हो जाता है, सोचने से नहीं होता। बहुत से लोग होते हैं जो चाहते हैं कि ऐसा हो जाए, ऐसा हो जाए, ऐसा प्रैक्टिकल मैदान में प्रैक्टिकली नहीं उतरते, और अगर उतर जाएं तो हो जाता है। इंसान कुछ ऐसे ही है भी, अल्लाह ने बनाया, जिस चीज़ के पीछे पहुँच जाता है वो कर लेता है, जहाँ पहुँचना चाहता है। और नहीं, मैं सोच भी है उसकी सोच देखिए कैसे कि इतना जो बिजनेस जो उसने लाखों कमाता होगा उसको नहीं ये फिगर तो मुझे बहुत बड़ा यानी इतनी कामयाबी। हम लोग जो प्रैक्टिकली अब क्लोज कर दिए मेंबरशिप, उसकी वजह बताता। अब जो लोग आ रहे हैं ना, तो उनको मालूम है इसमें फैमिली में, अभी फैमिली क्या हमारी, इसमें कोई एक ऐसा अंसर आ गया जो लेकर जब बैठ गया, तो बात लीगल नोटिस कभी नहीं थी, बस इफ़हाम और तफहीम के ज़रिए से बुला के बात करके उनके पास जाके कुछ भी लेके उनको समझा के करके तब ईरान में हम लोग जब वहाँ पहुँचे थे हॉस्टल में, तो मिजाज होता है हर एक का अपना होता है ना, कुछ लोगों को मिजाज होता है। आपको शायद बताया था जब वहाँ जब पहुँचे थे तो हम लोगों को जो स्कॉलरशिप मिलती थी इंडियन हिसाब से 450 रुपये सिर्फ। अच्छा, इंडिया से बाहर वहाँ अमेरिका ईरान पैसा पहुँचना बहुत मुश्किल था, 450 रुपया। और उस ज़माने में 3 मिनट, एक मतलब फ़ोन मोबाइल नहीं था, 3 मिनट किसी भी स्टडी पे जाइए इंडिया फ़ोन कीजिए तो 3 मिनट से कम बात नहीं कर सकते, यानी 3 मिनट आपको बात कीजिए, चाहे 1 मिनट बात कीजिए, इंडियन हिसाब से 25 रुपये खर्चा हो जाता था। 25 रुपये में 3 मिनट आपने फ़ोन रिसीव हो गया तो आपका ये 25 रुपया गया। अब वो 3 मिनट बात कर लो, चाहे 1 मिनट, हाँ, वो 3 से 4 हो गया तो 50 रुपया। तो महीने में एक मरतबा भी अगर कोई फ़ोन करे 4-5 मिनट बात करता था, तो 400 रुपये में से 100 रुपया तो उधर ही गया। अच्छा, दूसरे वहाँ के खाना बड़ा डिफरेंट था। हम लोग यहाँ पहुँचे थे तो मसाला और मिर्चा वगैरह खाने वाले, वहाँ बिल्कुल सूखा खाना बगैर मिर्चे का। तो नतीजा ये हुआ कि अगर कभी ऐसा खाना आ गया तो फिर बाज़ार से ले आए तो 400 रुपया हफ्ते भर में ख़त्म। तो बड़ा मसला होता था, इनसे कर्जा, उनसे कर्जा, इनसे मांगो, ये तो ये होता था। कभी हमारा इंडिया से आएगा तो ये होता था। तो हम लोगों ने शुरू किया, वहाँ के ऊपर हॉस्टल था, जिस हॉस्टल में मलेशिया में थे आप गए, जिसमें रजा अब्बास थे, तो वहीं के ऊपर मेरे ही कमरे में रात में 1 बजे हम लोगों ने तय किया कि अगर हम लोग एक तुमान इंडियन बनता था 50 पैसे, 1 तुमान हर रोज़ एक डब्बे में रखे, सारे लड़के 25 मेंबर थे, 25 से 30 मेंबर थे, रखे तो महीनों को बनता है 30 तुमान। 30 तुमान जमा करते हैं 6-7 महीने तक, 6-7 महीने के बाद जितना हो जाएगा फिर इसी में से हम लोग लोनिंग करेंगे। तो वो 1 तुमान पर डे से शुरू हुआ, यानी 30 तुमान महीने से शुरू हुआ। 30 तुमान का मतलब 15 रुपये महीने से, एक आदमी 15 रुपया। तो वो महीना कितना जमा हो जाता है, जोड़ लिए 30 आदमी के हिसाब से, जी हाँ, 30-15 में से 450 रुपये जमा हो जाता है। 6 महीने तक जमा किया हम लोगों ने, तो 6 महीने तक का तकरीबन हो गया 2,500 रुपया हो गया ऐसे इकट्ठा। जब 2,500 रुपया हो गया तो 200 रुपये लोनिंग हम लोगों ने शुरू की। 200 रुपये लोनिंग या आप किस्तों में वापस कर दो, किस्तों में नहीं वापस कर दे तो 6 दिन में 3 महीने में पूरा पैसा एक साथ लौटाना है, ऐसे कर दिया। और ये पैसा ये कंटिन्यू लिया जाता रहता था, यानी ये जो है 30 रुपया पर डे। तो 1-1.5 साल बीतते बीतते हम लोग की स्कॉलरशिप पढ़ी तो हम लोगों ने थोड़ा सा इसको और बढ़ा दिया
کہ نہیں 20 روپے مہینہ نہیں 50 روپے مہینہ انڈین حساب سے 50 روپے ہوا. پھر دھیرے دھیرے بڑھتے بڑھتے ممبر بھی بڑھے ہمارے, تقریباً 50 ممبر کر لیے. 51واں ممبر 5 سال تک نہیں کیا. لوننگ جو ہے ہم لوگوں کی جو آپس میں جو پیسے ڈونیٹ کرتے تھے دیتے تھے اس میں وہ تقریباً 2000 تومان یعنی 100 روپے پر منتھ تک پہنچ گئے. 4 سال بیتتے بیتتے اچھا پھر اس میں کچھ اتفاقات بھی ہوئے, جیسے کچھ ہمارے رشتہ دار امریکہ سے آئے تو اتفاق اچھا یہ چینج ہوتا رہتا تھا ہر سال کو کہ میں اس وقت میں ذمہ دار ہوں. ایک اٹیچی تھی وہی سب کچھ تھا, پورا بینک پورا کھاتا سب کچھ وہی ایک اٹیچی تھی. تو مثلا جیسے میں اس وقت پریزیڈنٹ ہوں, سال بھر بعد آپ ہو گئے, بدلتے رہتے تھے جان بوجھ کے, یہ نہیں کہ ایک نہیں چینج کرنا ہی کرنا, یہ قانون بنا دیا. تو اس وقت ہمارے پاس تھا. ہمارے رشتہ دار خود امریکہ سے آ گئے, انہوں نے دیکھا کہ کوئی آ رہا ہے میں اس کو پیسہ دے رہا ہوں, کوئی آ رہا ہے سوائن فارم بھروا کے اس کو پیسہ دے رہا ہوں, کہ یہ کیا ہے. پھر ہم نے ان کو تفصیل بتائی تو وہ بیچارے نے کہا کہ میری طرف سے $500 آپ اس میں وہ کر دیجیے. ثواباً جو ہے یہ لوگوں کے لیے کرنا $500. والد پہنچے, انہوں نے تقریباً 10,000 یا 15,000 روپये انہوں نے دے دیا. ایسی یقینی مانیے گا یہ شروع ہوا تھا 2005 کا. 2010 میں میں نے ایران چھوڑا, 2010 میں چھوڑا, ہاں 2010 میں نے چھوڑا. 2010 میں ہم لوگوں کا جو اماؤنٹ تھا وہ تقریباً ہو گیا تھا 40 لاکھ روپیز, انڈین 40 لاکھ روپیز, وہاں کا نہیں 40 لاکھ روپیز. اچھا یہ قانون تھا جو آپ پیسہ جمع کر رہے ہیں, جو ڈونیشن آ رہی وہ نہیں, جو آپ پیسہ جمع کر رہے ہیں وہ پورا پول کر کے جس دن آپ کہیں گے کہ ہم اس سے الگ ہونا چاہتے ہیں وہ پورا پیسہ پول کر کے آپ کو جو آپ نے جمع کیا ہے جو پرسنل آپ کا تھا وہ اس سے فائدہ کیا ہوتا تھا, ایک تو سیونگ ہو رہی ہے, دوسرے ہمارا کام لوننگ سے بھی کام نہیں چل رہا ہے. ہم نے 8 سال تک اس سے فائدہ بھی اٹھایا پلس ہمارا پیسہ بھی جمع ہو گیا. تو جیسے ہم نے جب ہم آنے لگے, ہم تو آ گئے تھے, ہم نے چھوڑ دیا تھا, تو ہمارا پیسہ جو وہاں سے آیا تقریباً کچھ نہیں تو 40,000 روپے کے آس پاس موجود ہے. بالکل سیم کانسیپٹ میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے چیز آپس میں انڈرسٹینڈنگ. وہی آپ نے ایک عنصر بھی غلط آ گیا, ایک کڑی اگر وہی ایک مچھلی تالاب سے میں سلیکشن میں بولتا کیا کر رہے ہیں, کوئی اگر ریکمینڈ کیا اور انہیں بولتا کہ نہیں انہیں ذمہ داری کا ممبر کا اس کا اچھا برا اور جانتے ہیں ان کی پھر ہم اس لیے لیتے ہیں کیونکہ دیکھیے بھائی کوئی بھی آدھے فیس آف اٹ جو ہے سب بولتے ہیں نہیں, اچھا آتے بڑے بڑے سے بولتے کہ نہیں ہم کو تو خالی پیسہ جمع کرنا تھا, ہمارے پاس سیونگز نہیں ہو رہی جمع کرنا. بیک آف دی مائنڈ ان کے ہم کو بھی معلوم کہ ان کا ڈیلنگ معلوم کرتے بازار میں کیسی ہے, وہ اس سے پتہ چلتا ان کا کیا حساب کتاب ہے. کیونکہ ویسے لوگ جو ہے آسانی سے پیسے لے کے بیٹھ گئے تو آپ اسے آپ اندازہ دیکھیے 30 سال میں ایک پیسہ کوئی نہیں ڈھونڈنا بولے تو یہ تو اللہ کی طرف سے پورے کام اللہ کی طرف سے اللہ چاہا ہوا ہو گیا. یہاں پہ انڈیا میں افتخار سے میں نے مولویوں سے کہا تھا, میں نے شروع کرنے کی کوشش کی تھی یہاں, لیکن سب سے بڑا مسئلہ ہے لیکن پلاننگ انسانی کو کرنی پڑتی ہے. اللہ اگر آپ پلاننگ نہیں کریں گے تو بھوکے مر جائیں گے, اللہ کچھ نہیں کرے گا. پلاننگ آپ کو کرنی ہے, یہ نہیں کہ آپ بیٹھے ہوئے گھر کے اندر کے بس اوپر سے جناب یہ منو سلگا لے کے کھائیں. ہاں نہیں وہ زمانہ جناب مسیح کے دور تک تھا, اس کے بعد تو اب ابھی ایسا ہے کہ پلاننگ آپ کو کرنی ہے. تو ہمارے یہاں مولوی مثال طور پہ آج ہمیں خود نخواستہ کوئی ایسا مرض ہو جائے کوئی بات نہیں, مملس نہیں پہنچ سکتا. آپ بتائیے کہ ہمارے بچے کہاں سے کھائیں ہے کہ نہیں. تو یہ میرے ساتھ پرابلم نہیں ہے, 80% مولوی کنڈیشن نہیں. میں نے ان سے یہی کہا تھا کہ یہ 500 روپये مہینہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, 500 روپये مہینہ ہم لوگ ڈالتے ہیں. ایک تو ہمارے جو پرابلمس ہیں ٹھیک ہے, مثلاً مثال کے طور پہ خدا نخواستہ تو مولوی سے تو ہمارے پاس کسی کے سامنے شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا بینک ہے, ہم ان سے کہیں گے کہ آپ ہمیں دو 20-25 ہزار روپये 50 روپये لو, 50 روپये مجھے کہا کہ علاج کروائیے. کسی کا آپ محتاج نہیں, کسی کے سامنے کسی کا کوئی آپ کے اوپر احسان نہیں کر رہا, کچھ نہیں, کسی کے سامنے آپ کو شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں. تو ہم نے کہا کہ اگر 50 آدمی 20 آدمی 25 آدمی جمع 500 روپये منتھلی دے تو یعنی ایک آدمی جو 6,000 روپये مہینہ دے گا, 20 آدمی جمع ہوتا ہے تو کتنا جمع ہوتا ہے 6,000 روپے 1,20,000. ہم نے کہا کہ 1,20,000 روپے جمع ہو رہا ہے, 1,20,000 روپے 2 سال 20 آدمی تو 3 لاکھ ہو جاتا. 2 سال بعد آپ لوگ شروع کیجیے, 2 سال بعد 20 آدمی, انہیں 20 آدمیوں میں لوننگ میں کسی دوسرے کو نہیں, آپ ایک دوسرے کی ہیلپ اسی آپ شروع کیجیے. اور پھر اس کے بعد یہ جو 500 روپے مہینہ یہ کنٹینیو رہے, یہ کنٹینیو چلتا رہے. تو ہماری ایک تو ہمارا اپنا پیسہ جمع ہونا, خدا نخواستہ کل کو ہم مر گئے تو ایک اماؤنٹ جو ہے 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ روپے کا ہماری فیملی امیڈیٹلی مل جائے گا. سمجھ رہے ہیں, بہترین کانسیپٹ ہے. کانسیپٹ عام کریے
खास कर मुसलमानों तो बहुत जरूरी है। आम आम करिए, यानी इसको थोड़ा सा आम की यानी लोगों में होना चाहिए अपने सवाल। सर्कल में Practically आपका इतनी कीजिए। बड़ी फैमिली है, अल्हम्दुलिल्लाह सब अच्छे, वैसी बात नहीं है, लेकिन ये चीज़ भी अगर मैंने शुरू किया तो शक की निगाह से देखने लगते हो। ये होता है, बढ़ते ये होता है। इनका क्या फायदा होगा? माशाल्लाह से फैमिली के मेंबर्स बहुत है, पूरी और हमारे फैमिली बाबा एक बात बोलते थे, हमारे को नसीहत करते थे, समझिए देखो अगर कोई 100 रुपये कमा रहा है, उन्हें 99 रुपये खर्च करा, और कोई 1000 रुपये कमा रहा है, उन्हें 150 रुपये खर्च करा, इसमें बड़ा आदमी कौन है? तो बोले इसका नाम क्या? बड़ा आदमी जो 99 रुपये खर्च करा ना 100 रुपये कमा के, इन्हें बड़ा है। जो 1000 रुपये कमा के 1050 रुपये खर्च करा, इन्हें बड़ा नहीं हो सकता। तो ये नसीहत है मेरे बहुत अच्छी बात है। बाबा हमेशा बोलते थे नहीं, कि मुझे बहुत अच्छा लगा, कम से कम इंडिया में कुछ तो नजर नहीं, आया। आप ये मेरे को पसंद आई मैं ये बहुत चीज़। मायूस था, इसलिए मातन कर रहा हूँ, जो कंडीशन है हमारे यहाँ। सवाल में पहले बताया नहीं आप लोगों नहीं बताया फर्स्ट टाइम, ये नहीं बताए, ये नहीं बताया। सिर्फ इतना ही बताते रहे, इफ्तिखार भाई मेरे गाड़ियाँ चल रही आप बताओ नहीं, हमारे को अगर बनाते तो आप बहुत पहले भी ऊपर बन जाते वहाँ मैं के। एक तारुफ और एक कराऊँ आपका। जी हाकिम ताई के किस्से सुनते थे, जी ये प्रेजेंट जमाने का हाकिम अरे क्या ताई, और सब हो रहा है ये फैज आम ट्रस्ट के थ्रू। जी जी पैसा आप दे रहे हैं अपनी जेब से, हिसाब में लिख रहे फैज आम दिया बोल के, कहाँ से दिया भाई फैज आम? नहीं, खामोश बैठो उसमें। अरे ये क्या बात वो हुई? सब बातें नहीं। तो ये वो आदमी, तो इनको अल्लाह मियाँ क्यों हिम्मत दे देगा, मुझे बताइए। नहीं नहीं बिल्कुल, मैंने बहुत अच्छा पर्सनली भी अल्लाह इनको तरक्की देगा, पर्सनली भी। ये है शादी फैज आम ट्रस्ट का है, तो नहीं ये दूसरा, हाँ इसमें तो और एक साहब जो फैज आम ट्रस्ट सेक्युलर एक ये है ऑर्गेनाइजेशन है जो एजुकेशन पे काम करती है जी जी ज़्यादातर, मैंने हमारे स्कूल एजुकेशन खास तौर से वहाँ भी भैया ये मुसलमानों में अपना देखिए सब कॉन्सेप्ट मेरा वो उसको सामने रखते हुए शुरू किया कि ये एजुकेशन का भी बहुत बड़ा मसला है, तालीम मोस्ट इम्पॉर्टेंट है तालीम। तो अब वो तालीम हमारे पास नहीं है। आज भी मैं देखता हूँ पुराने शहर से इतने केसेस आते हैं हमारे पास, इसमें भी मोमिन के भी बहुत आते हैं, हमारे ज़माना मिशन के भी आते हैं। अब एक अलग कहानी है, कर यहाँ कुछ बोला नहीं को उनके भी आते रहते वहाँ क्या हो रहा है। पहले मैं वो भी सेक्युलर हूँ, तो मैं ये सोचता हूँ कि हमारे पास एजुकेशन क्या से जब कोई आता है, मदद क्या से, बच्चों की तालीम क्या से आता है, तो क्यों आया? हमारा काम आसानी है, हम उसकी तालीम के स्कॉलरशिप अगर दे दें, किस्सा ख़त्म, जॉब है। मैं वो नहीं करता, जो कि उमूमन यहाँ 99% जो है जो बड़े इदारे हैं जो scholarship वही काम देते करते जो आप जिस आया काम भी के उसी हासिल दलों के करते साथ हैं। उतना दे दिया। और मेरे काम करने का तरीका थोड़ा अलग है। मैं ये सोचता हूँ कि एक आदमी आया अपने बच्चों की पढ़ाई के वास्ते आया है, लेकिन उससे सिर्फ पढ़ाई से उसका मसला नहीं हल हो रहा होगा, वो एक पार्ट ऑफ दी है, वो उसके दूसरे मसाइल भी है। वो क्या मसाइल है पहले वो भी मालूम करना, क्योंकि जब तक उसके मसाइल हम मुमकिन तौर पर उसका हल नहीं निकालेंगे तो बच्चा जिसके ऊपर हम पैसे खर्च कर रहे हैं हम कामयाब नहीं, क्योंकि बच्चा कभी ना कभी ड्रॉप हो जाता है। ये मैं इस नज़रिए से, बच्चे की नज़रिए से देखकर पूरी फैमिली। उनके दूसरे फैमिली के जो और परेशानी, बात की जैसा मेडिकल लेता परेशान, उसमें खर्चे उनके जा रहे हैं ना भाई, उनके खर्चे कम पड़े बोल के आपके पास आए हुए एजुकेशन के से, उनका नहीं पड़े तो उनके खर्चे काय में जा रहे हैं, मेडिकल में। कुछ जो लोग और दूसरे बच्चियाँ बैठे हुए जो नहीं पढ़ रहे पैसों की वजह से, उन्हें तो खाली डरते डरते आया, हमारे पास एक बच्चे दो बच्चे का बोलने का 8 बच्चों बोले तो वैसे अरे होता कि नहीं होता कि बोल के बोले, तो उसके दूसरे बच्चे हैं जो नहीं पढ़े। बाप है, उमूमन बाप, उमूमन 99% मेरे पास जो है, बल्कि 100% सिर्फ औरतें आती है, मर्द नहीं आती। और हर एक का रोना यही है कि हमारा मर्द काम नहीं कर रहा। या तो जो है मर गया है, या तो शराब पीता रात में आके मारता, या जुआ खेलता है, या कमाता है तो लाके 100 रुपये देता कभी, बाकी के सब जो है खर्चा कर देता। ये हर वक्त मेरे का वो problem। तो सामने ही नजर आ रहा है। तो उसको ठीक करना है, तो उसको ठीक करना बोले तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी बहुत मैं कामयाब हुआ अल्लाह के फजल करम से, कि वैसे लोगों को बुला के बात लेकिन मैं करने आपको को एक राय बात हासिल बताऊं, आप अपने कलाम से जी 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 आपको एक बात बता दूं, जी क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि अगर मान लीजिए आप किसी भी, अगर मसलन जैसे कि मुसलमानों की हद तक अगर आप बात कर रहे हैं, मसलन जैसे पूरा ऑल ओवर हैदराबाद या और वो है तो वो बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन अगर मसलन मुसलमानों की हद तक कर रहे हैं तो
ایک لسٹ بہرحال مینٹین ہونی چاہیے کہ یہ اتنی فیملیز، ایسی فیملیز کہ جہاں یہ پرابلم ہے وہ کتنی ہیں. اگر آپ چاہیں گے، اگر آپ کا مقصد یہ ہے کہ ان کو صحیح کرنا، تو جب تک آپ کے پاس ایک لسٹ نہیں ہوگی، سروے کرنا پڑے گا. جو یا پھر جو آپ آتے ہیں آپ انہیں کا پورا باقاعدہ جو ہے فائل بنا کے، اور اس کے علاوہ اور بھی جو دوسرے لوگ ہیں اور ان کے بارے میں تھوڑا سا تحقیق کر کے، چاہے 50 روپے کسی کے حوالے کر کے جاؤ ادھر چیک کر کے آؤ کیا کنڈیشن ہے، ان کی بات ہی نہیں سن کے. میں اس کے بارے میں جواب دینا چاہوں گا. الحمدللہ جو آپ بول رہے ہیں سوائے سروے کے، جی جیسا آپ فرمائے کہ پورا سروے کرنا وہ تو ممکن نہیں ہے کہ ان کے پاس آہستہ آہستہ نہیں وہ کر رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جیسا جو کیسز آتے ہیں ہمارے پاس کمپیوٹر پہ پوری ان کی ہسٹری ہے. بہت اچھا. یعنی وہ کہاں ہیں، ان کی کیا کمائی ہے، کتنے بچے ہیں، کتنے بچے کہاں پڑھ رہے ہیں، محلے میں اطراف کے لوگوں سے پوچھتے بھائی ان کا کیا پوزیشن کیا ہے، جو بول رہے ہیں صحیح ہے نہیں ہے، ہوتی ہے. اسکرٹنگ ہوتی ہے. یعنی کیا ہوتا ہے سسٹم یہ ہے، میرے پاس ہے باضابطہ میں بتا نہیں، آپ کے پاس ایک کوشچنر رہتا، کوشچنر بھرتی ہوئی تو اس سے وہی ہماری بچوں کو اتنا اچھا الحمدللہ ابھی میں پر جاتے آتے بتاتا ہوں. ٹریننگ اتنی اچھی دی ہے ان کو کہ وہ پورے کراس کوشچننگ کر کے صحیح باتیں معلوم کر دیتے. معلوم کرنے کے بعد میرے کو بتاتے ہیں، پھر میں کیا کرتا ہوں اس کا انکوائری کراتا ہوں، تصدیق کرتا ہوں کہ جو انہوں نے لکھے ہیں وہ کریکٹ ہے نہیں. آپ کو افسوس کے ساتھ بعض جگہ بولنا پڑتا ہے کہ بہت جھوٹ لکھاتے. کیا لکھاتے؟ خرچہ زیادہ بتاتے، انکم کم بتاتے، یہ سوچ کے کہ ہم کو مدد ہوئی. مگر یہاں میں باقی کھال جو نکالتا ہوں پکڑے جاتے ہیں. میں پوچھتا ہوں کہ باقی کا کیا کریں، خرچہ آپ کے پاس ہے نا، ابھی آپ ہمارے پاس نہیں آئے تک، یہی آپ کا ہسٹری ہے نا، تو نہیں آئے تک تو آپ کر رہے تھے نا، تو اب خرچہ زیادہ ہے یا آپ کا انکم اور خرچہ برابر ہے تو اب آپ پھر کیوں ضرورت ہے. پھر دھیرے دھیرے کرتے نہیں جیسا وہ اس میں غلطی ہے، کیونکہ وہ لوگ نہیں سمجھتے. عموماً یا دوسرے ٹرسٹوں میں اتنی باریکی سیریز دیکھتے ہیں جیسا ہم کرتے ہیں، تو یہاں پر اب ان لوگوں کو معلوم ہو گیا بڑھیا بڑا باریک طریقے سے کام ہوتا تو اب صحیح بولنا، اور ان کو یہ بھی معلوم ہو گیا کہ صحیح بولے تو مدد ضرور ہوتی. اور انہوں ایکسپیکٹ کرتے ایک بچے کا ہو سکتا ہے ان کے دوسرے بچوں کی مدد ہوتی. اور وہاں پر جو دو اسکول چلا جو 600 بچے یو پی کا جو کیا کھیڑا وہاں آپ ہی لوگوں نے اسکول سیاست اور ملت فنڈ ہم دونوں مل کے کر رہے ہیں. یہ کشمیر میں جو ڈیزاسٹرز ہے وہاں پہ بہت سارا کام کیا، مکانیں بنا کے دیا، اور کچھ وہاں پہ جو ہے اس کے دوسرے سینٹرز وغیرہ ڈالے. یہاں پہ کشن باغ وغیرہ یہاں پہ جو رائٹس ہوئے یہاں پہ بھی ہم لوگ کافی ان کی مدد کی الحمدللہ. یعنی کوشش کر رہے ہیں کہ جہاں ہم کو کچھ معلوم ہو سکتا ہم کوشش. 2-3 چیزیں مثلاً جیسے اگر آپ ایک تجزیہ کیجیے گا، تھوڑا سا ریسرچ کیجیے اس حوالے سے، تو مثلاً کوئی بھی پرابلم، چاہے وہ کسی قوم کی بات نہیں کر رہا ہوں، ٹوٹل عمومی طور کے اوپر جو پرابلم آتی ہے ایک بس طبقے کو، نچلے طبقے کو، وہ صرف 2 جگہ آتی ہے. ایک ہے ایجوکیشن اور ایک ہے ہیلتھ. اچھی ایجوکیشن دلانا بہت مہنگا ہے، اور خدا نہ خاصہ اگر وہ تھوڑا سا کوئی مریض ہو گیا تو 15,000-20,000 روپے کمانے والا بھی اس مرض کو افورڈ نہیں کرنا. ایسا ہم لوگ دیکھتے، چونکہ ہم لوگ اس میں زیادہ انوالو، جس بنیاد پہ ایسے کیسز بہت سے آتے ہیں. ٹی بی میں لوگ مر جاتے ہیں، حیرت کی بات ہے، جو کہ بخار کی طرح کا مرض ہے، لیکن بیچارے اس میں رکشہ چلانے والا آدمی ہے، وہی کماتا ہے. اب اسی کو ہو گیا تو وہ تو چلا نہیں سکتا، اس کی فیملی پوری افیکٹ. اچھا اس میں دوا تو چلیے ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ کھانا بھی ہے امپورٹنٹ، کہ غذا بھی آپ کو جو ہے تقویت والی جو ہے آپ کے بدن کو فائدہ پہنچانے والی. انڈا کھائیے تو یہ کئی ڈاکٹرز بتاتے ہیں جو اس مرض میں، تو وہ پہنچ نہیں پا رہے. نتیجہ یہ کہ ٹی بی میں لوگ جو ہے مرض جو ہے وہ مر جاتے ہیں. تو میرا ماننا صرف اتنا سا ہے، جو میرا اپنا ذریعہ ہو سکتا ہے اس سے متفق نہ ہوں، لیکن میرا ماننا یہ ہے کہ جیسے یہ جتنے بھی فیملیز ہیں، ٹھیک ہے ان کی مدد ہونی چاہیے، ان کا کھانا پہنچنا چاہیے، لیکن ان کے بچوں کے ساتھ کام ہونا چاہیے. لیکن آپ ان کو تو ٹھیک نہیں کر سکتے کہ آپ بھول جائیے کہ ان کی فیملی، آپ ان کے بچوں کو جو ہے اگر آپ لیجئے اور لے کر کے ان کے اب لینا بھی کئی طریقے کا ہے. اب اگر ہم مان لیے کسی اسکول میں ایڈمیشن ان کا کرواتے ہیں، وہ جاتے ہیں پڑھنے کے لیے، چونکہ ماں باپ جاہل ہیں تو اس کا اثر، آپ تو مجھ سے زیادہ تجربہ رکھتے ہیں، میں صرف مشاہدہ بیان کر رہا ہوں کہ اس کا اثر بچے کی ایجوکیشن پہ پڑتا ہے. آپ لوگ تعلیم کی اہمیت سمجھتے ہیں، آپ کا بچہ واپس آئے گا، آپ اس کے لیے ٹیوشن رکھیں گے، اپنی کھانے پینے میں سے پیسے کاٹیں گے اور اس کو اس میں خرچ کریں گے، اہمیت دیں گے، امپورٹنٹ دیں گے. لیکن ایک رکشہ چلانے والا، ایک غریب آدمی کام کرے، وہ بالکل نہیں اس کو، اگر آپ اس کو ایجوکیشن دلوا بھی رہے ہوں گے
تو جب تک وہ کمانے نہ لگے اسے اہمیت نہیں سمجھ میں آئے گی. نتیجہ یہ کوئی امپورٹنٹ نہیں دے گا. تو اب بچہ واپس آ کے پڑھ رہا ہے نہیں پڑھ, یہ سب تجربہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, پریکٹیکل کر کے بتا رہا ہوں. یعنی وہ نہیں ہے کہ مثلا صرف نظریہ کہ پڑھ رہا ہے نہیں پڑھ رہا ہے کیا ہے, کچھ نہیں. اسکول گیا, وہاں جا کے اس نے لیا, ٹیچر سے شکایت آ رہی ہے کہ اس نے وہ نہیں کیا, ہوم ورک نہیں کیا, کچھ آتا نہیں ہے, مطلب 4 سال بس ماں باپ یہ کہ اسکول جا رہا ہے سیکھ لے گا. ان کو کیا معلوم کہ اسکول سے آ کے اس کو بیٹھانا بھی ہے پڑھانے کے لیے, یہ 2 گھنٹہ بیٹھ کے اپنا جو ہے یاد کرے, ہوم ورک کرے, یہ سب کچھ نہیں. تو اب اس کا ایک سلوشن کیا ہے؟ اس طرح کے بچوں کو جب تک آپ ہاسٹل میں نہیں لیں گے آپ دوسرا کوئی سلوشن بتا نہیں سکتے. اس طرح کے بچوں کی بات کر رہا ہوں, اس طرح کے بچے, ان سے آپ کو دوسرا سلوشن نہیں نکال سکتے جب تک آپ ہاسٹل میں نہیں لیں گے ان کو. اور وہ ہاسٹل بھی دور ہونا چاہیے ان کی گھروں سے. یہ آئیڈیا تو بہت اچھا ہے. پریکٹیکل کتنا ہوتا تھا یہاں ہمارے پاس, یہاں کا جو ماحول ہے خاص طور سے اولڈ سٹی دارالشفا, وہ آپ کو تو سامان میں کیسے لوگ رہتے ہیں, تو وہاں کا جو ماحول ہے پورا اولڈ سٹی کے ایسے ایسے عورتیں آتی ہیں. پہلے تو خود پڑھے نہیں, عورتیں نہیں پڑھے, لیکن الحمدللہ ان کو یہ کانسیپٹ ہے کہ بچے پڑھنا, جیسا ہمارے بچے پڑھنا. تو ہم بھی جب ان کی ہسٹری دیکھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ان کا مرد پہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے, گون کیس ہے, تو اس کو ہم چھوڑ دیتے. میں بولتے تھے تم جیسا آپ فرمائے ایگزیکٹلی وہی کرتے. اب ہم عورت پہ جو ہے بولتے تو کیوں نہیں پڑھی, اچھا اب نہیں پڑھتی, اب تمہارا تو چانس نہیں, کچھ سیکھ کے تم کماؤ. آج انہیں ہے وہ ایک زندہ پھر چلتی ہوئی لاش ہے, اس سے کچھ فائدہ بھی نہیں تمہارا. ابھی ایک کیس تھا, ابھی میں ڈیل کر رہا تھا آپ کے آنے سے پہلے, وہی سمجھا. اب وہ عورت جو ہے پڑھی ہوئی نہیں ہے, اس کا جو ہے ہینڈی کیپ ہے, اس کو مار لگا, ایکسیڈنٹ ہو گیا. آپ کے دارالسلام وہاں ان کے پاس وہی صاحب کے پاس وہاں کام کرتا ہے, ایک پیسہ بھی اس کو پورے کتاب لایا تھا, ایک پیسے کی ہیلپ نہیں کرے گا. تو دارالسلام آپ تنخواہ میں سے پیسے کاٹ رہے ہیں, انہیں بولا میرے کو اتنی تنخواہ میں کہاں سے کروں گا, کیا کروں گا. تو خیر اس کا کیس ہم لے لیے. میں اس میں بھی انہیں اپنے میڈیکل کے واسطے آیا تھا. پھر ہم بات کیا تو اس کی عورت پڑھی ہوئی نہیں ہے. بولا تم گھر میں بیٹھو, میں تمہارے کو یہ مہندی ڈیزائننگ کا کورس کراتا ہوں, تم وہاں کا تو بچے ہیں, میں نے اس کی پڑھائی کی ذمہ داری دی. انہیں آیا تھا وہ کیا سے میڈیکل کیا سے, میرے کچھ 1500 روپے ماہانہ میرے کو ہونا. اب اس سے بہت زیادہ میرا خرچہ ہونے والا ہے کہ بچوں کی پڑھائی, عورت کو سکھانا. مگر یہ کام ایسا ہے کہ وہ انہیں سمجھے گا. اور اس کو میں یہ بولا دیکھو اب تم یہ اس کے اوپر بول رہے, میں یہ 1500 کو میں نہیں دے سکتا. ہمارے کالج کے حساب ہم کوئی پیسہ کسی کو ہیلپ میں کیش نہیں دیتے, کچھ بھی ہو بائی چیک اور ٹو دی کنسرن اتھارٹی. اسکول, کالج, ہاسپٹل یا کچھ سکھا رہا ہے تو مشین دلانا. پھر اس کو آپ اور ایک بات بول رہے ہیں کہ ہم مانیٹرنگ بھی کرتے ہیں. ہمارے پاس جتنے بھی کیسز ہم جو کرے ہیں ان کو جو ہم ایوری منتھ 2 منتھس ہمارا آدمی جاتا دیکھتا ہے کہ وہ جو پیسہ ہم لگائے تھے وہ کام برابر کر رہے ہیں. وہ ضروری بھی ہے, اس لیے کہ اگر ہم وہ چھوڑ دیں, عمر ہر جگہ کیا ہوتا ہے مدد کرتے بھول جاتے ہیں. جی جی اب بھائی کر لے رہا ہوں گا, اب ہم کہاں کریں گے. سیاست جیسا اتنا بڑا ادارہ ہے ان کے پاس جو ملت فنڈ ہے. میں راج علی خان صاحب سے کئی وقت بات کیا کہ انہوں جو دیتے ہیں, میں سمجھا بھائی آپ 1000 روپے 2000 روپے جو شادی میں دیتے, آپ ان کے مسائل کو کیوں نہیں کرتے. میں کہاں کر سکتا ہوں سر, میرے پاس کہاں ہے. بولا بھائی آپ کے پاس تو اتنی آدمی ہیں, میرے پاس تو آپ کے میں 2 یا 3 آدمی سے میں یہاں کام لے رہا ہوں. مگر وہ کام کرے تو دیر پاک ایسا ہوتا ہے کہ ان کی مسائل کو حل کرے ویسا رہتا. خیر بولنے کا مطلب یہ کہ جو ہے میرا یہ ہے کہ جتنا بھی کرو کم کرو لیکن پورا کرو, تاکہ وہ انہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ ہاتھ نہیں پڑے. یہ میرا آیا 10 جگہ جاتا ہوں, آپ کو نہیں مانا. اگر آپ اس کی ایک مشکل کو آپ حل کریں, اس کے دوسری مشکلوں کو حل کریں گا. اور انہوں نہیں بولتے, یہ جتنے بھی کیسز ہیں انہوں نہیں بولے, یہ ہم معلوم کر کے کریں گا. میں بھی ایسی ایک ہے, ہم تو ڈائریکٹ ہی بھی جاتے ہیں. اور اچھا ہم کیا کرتے ہیں, 4 مہینے کی فیس بھی جاتے ہیں. ہم 4 مہینے کی فیس بھرتے ہیں اس کو, اور 4 مہینے کی فیس بولے تو بھی ان کی رپورٹ آنا, رپورٹ آئے بعد ہم کالج اسکول کے نام سے ڈائریکٹ اکاؤنٹ پہ ہی چیک دیتے ہیں. اور ایک ہم یہ کام کر رہے ہیں کہ آج کل مائنورٹی والے جو ہے اسکالرشپ کو مسلمان سمجھ نہیں پڑا ابھی تک, کوئی سے استفادہ نہیں کر رہا. کئی ہزار کروڑ جو ہے گورنمنٹ میں واپس ہو جا رہی ہے کیونکہ مسلمان استفادہ نہیں کر رہا, اور مسلمان وہ مارتا کہ ہمارا سے کچھ بھی نہیں کر. تو وہ ایک اویئرنیس پروگرام بھی کر رہے ہیں ہم سیاست کے ساتھ مل کے, کہ انہوں نے کمپیوٹرز ڈالے ہیں اور وہ پیسہ جو ہے ان کے اکاؤنٹوں میں جمع ہو رہا ہے.
تو اب ہم یہ تو ایک سسٹم بنا دیے کہ اگر آپ مائنورٹی کا رجسٹریشن کر رہے ہیں اور آپ ریکگنائز اسکول میں ہیں تو ہم آپ کی مدد کریں یہ تو نہیں وہ کمپلسری بنا دیں کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے ریکگنائز گورنمنٹ بھی چاہ رہی صاحب یہاں ریکگنائز اسکولس ہیں یہاں پہ وہ جو ہے چلا رہے ہیں اور ایگزوربیٹنٹ فیس لیتے ہیں اتنا ہو گیا ایکسپلائٹیشن ہو گیا ہے تو گورنمنٹ ایک رول نکالے لیکن امپلیمنٹ نہیں ہو سک رہا حالانکہ ہے وہ کہ آپ ایگزوربیٹنٹ فیس نہیں چارج کرنا ریکگنائز ہونا اچھا ریکگنائز کیوں نہیں ہوتا آپ کو معلوم ہے کیوں نہیں ہو ریکگنائز پرائیویٹ اسکول جو ہے کیوں اس لیے کہ وہ جو ریکگنیشن کے واسطے جو رولس ہیں جو نہیں فالو کرتے میدان ہونا 30 بچے ہونا ٹوائلٹس ہونا یہ سب چیز یہ نہیں کرتے تو یہ اور کیا کہتے ہیں اوپر کا اوپر بہت سارے اسکولس کے اکاؤنٹ نہیں ہیں اسکول کے نام پر ہم نہیں دیتے آپ جب تک کہ اسکول کا کے نام سے اکاؤنٹ نہیں کھولیں گے نہیں صاحب پرنسپل کے نام سے کیونکہ اوپر کا اوپر چل رہا ہے معاملہ وہاں کوئی رسید نہیں کچھ نہیں ہم میں کم از کم میں بولتا ہوں اپنے حد تک میں کم از کم اتنا کیا کچھ تو ہوں گا سب کو تو ٹھیک نہیں کر سکتے لیکن تو اپن تو جتنا جتنا اپنی کوشش جس رنگ میں سب ہے ہم بھی رنگ جائیں تو میں ایسے بعض چیزیں جو ہے بہت یہ معاملے میں بہت اسٹرکٹ میں کروں کیونکہ اور اس سے اچھا ہے آگے چل کے لوگوں پہ آپ لوگوں کو اہمیت بھی معلوم ہو رہی کیوں ریکگنائز ہونا چاہیے کیوں مائنورٹی میں ہیلپ کرتا ہوں ہمارے پاس آؤ تم بچوں کو میں کمپیوٹر پہ آپ کو میں یہ سارا کام ہے بہت ضروری لیکن نہایت حوصلہ شکن کام اتنی جسے کہیے کہ وہ جسے کہ امیدیں ٹوٹتی ہیں اتنا بعض اوقات ایسا محسوس ہوتا ہے کہاں پھنس گئے میرا تو کیا ہے مسئلہ وہی کہ جو ہے الحمدللہ بچے جو ہے سب سیٹ ہے بزنس میں آپ جیسا بولے سب کر لے رہے میں وہ دیکھتا بھی نہیں زیادہ تھوڑا آ کے بیٹھتا ہوں تو پیٹرول پمپ پہ جا کے تھوڑا دیکھ رہا ہوں باقی کا پورا ٹائم میرا یہیں گزرا ایک ایگزامپل آپ اس کا دیجیے جو ایک بچے کو جو ہیلپ کیا ایک ہینڈی کیپ بچہ تھا محمد یوسف کو اخباروں میں بھی آیا تو وہ ہینڈی کیپ بچہ تھا اس کو اسکریچز بھی تھے تو وہ میرے پاس آیا اس وقت جب اس کو جو ہے کالج کی تعلیم میں مشکل ہو رہی ویسے انہیں بچپن سے جو انہیں ہسٹری بتایا کہ 5 سال کی عمر سے اس کے جو ہے ہینڈی کیپ تھا اس کے ماں باپ بھی اس کی پریشان ہو گئے تھے علاج کراتے کراتے پھر اس کو چھوڑ دیے تھے وہ بچے کی تعریف ہے کہ اتنا جو ہے اس کو حوصلہ تھا کہ انہیں ڈٹرمنیشن اسے بلا نہیں میں کروں گا تو انہیں کیسا بھی جو ہے آیا کو رکھ دیتے تھے وہ لوگ آیا اٹھا کے بٹھاتی تھی اس طریقے سے حالت کی محمد یوسف تو وہ جو ہے انہیں پڑھا سا اسکول کی تعلیم کب کیا میرے کو تو نہیں معلوم کالج کے وقت میرے پاس آیا جب کوئی بولا شاید اس کو کہ بھائی یہاں جاؤ ہو جاتا بول کے ایسے ہی چاہ گیا تو میں دیکھا یہ پوری ہسٹری سنا اس کے کالج کا جو ہے انہیں یہاں تعلیم ہم آخری حصوں میں اس کی تعلیم کے یہاں سے مدد کی تو اس کو اب جو ہے خیر تعلیم ہو گئی اب اس کو جو نوکری ہونا ہے نوکری کوئی دیتا نہیں اسکریچز میں کوئی نوکری یہاں نہیں وہاں نہیں انہیں صاحب IDBI بینک کو لکھا چیف منسٹر کو بتایا میرے کو پرائم منسٹر کو لکھا گورنر کو لکھا سب جگہ خطوط دکھا کہ میرے کو ہیلپ کرو ہاں کریں گے اب اتنا وہ ہو گیا انہیں وہاں پہ جو ذرا حوصلہ پست ہو گیا میں تھوڑا اس کو بولا تم یہاں تک کرے کچھ بھی نہیں بولا تم جو ہے کوشش کرو باہر جانے کی وہ انجینئرنگ کر لیا تھا تم کوشش کرو میں کریں گے انشاءاللہ صاحب انہیں کب کیا نہیں معلوم ہے خود لا کے میرے کو بتایا کہ صاحب میرے کو ایڈمیشن مل گیا ہے میرے کو جو ہے مشیگن میں مل گیا ہے میرے کو آپ آنے جانے کی اس کے کرائے کے پیسے دے دیجیے کچھ اور پیسے دے دیجیے اور وہاں کوئی آپ کے لوگ ہیں تو تھوڑا میرے کو مدد کر دیے تو کہ میں آگے بڑھ جاؤں دیکھیے کتنی بڑی کام ہے آپ کچھ بھی نہیں کرے لیکن اس کا حوصلہ دیکھ کے آپ سنا تو اس وقت جو ہے عابد علی خان صاحب تھے زاہد علی خان صاحب کے والد تو وہ بھی ہمارے فاؤنڈر ممبر زاہد علی خان بھی ہے بورڈ میں ہمارے تو وہ ان کو بولا میں تو انہوں نے بڑا اچھا کام ہی ہم فیضان سے اس کو ٹکٹ دیے تو سمن گورنر لیڈی گورنر تھی اس کے ہاتھوں سے جو نہیں سمن تو ان کے ہاتھوں سے دلوائے صاحب انہیں چلے گا گئے بعد ہماری بیٹی تھی وہاں پہ تو اس کو میں بول دیا کہ ذرا تھوڑا اس کو کیونکہ جاتے کام نہیں کر سکتا پڑھنا بھی ہے اس کے اخراجات بھی ہے تھوڑا انہیں ہیلپ کریے تھوڑی ہمارے رشتے دار ہیلپ کریے جنرل موٹرز میں اس کو نوکری ملی صاحب ایم ایس کر لیا وہاں پر ایم ایس کرا جنرل موٹرز میں نوکری ملی اور وہاں اور اس کو جاب ملا اور سب میں بڑا کام ٹیپ کا بن آپ کو سنا رہا ہوں جو نہیں کر سکتا میرے کو تو ابھی تک کوئی کیس نہیں دکھا اس کا کام ہو گیا مگر اس دوران جو انہیں حوصلہ کیا تھا جو مشکلوں سے گزرا تھا
اس کو احساس ہوا کہ زندگی کتنی کیسی مشکلوں سے گزرتی ہے اور کیسا کرنا ہے. انہیں سوچا, یہ انہیں بتایا میرے کو کہ میرے جیسے اور بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جو, میں تو خیر نکل گیا, جو لوگ نہیں کر سک رہے ہوں گے, جو بیٹھ گئے. وہاں جا کر ایک فاؤنڈیشن بنایا, ہیلپ ہینڈی کیپ فاؤنڈیشن, امریکہ میں. وہاں سے پورا اجازت لیا, سب کرا, لے کے فاؤنڈیشن بنایا کہ اب ہم کو انڈیا کے واسطے, چونکہ اس کو میرا کام معلوم تھا, وہ پیسے میرے پاس بھیجا تھا انہیں. کیسز بعض اس کے ویب سائٹ پہ ہے, وہاں لوگ اپلائی کرتے, ہم کو بھی بولتا ہمارے پاس بھی آتے کیسز, ہم اس کو اسکروٹنی کر کے ان کے پیسے سال کے سال جتنے بڑے انہوں پیسے بھیجا. اب انہوں نے ایک نیا میرے کو شروع کیا, اتنا پیسہ اس کو جمع ہو گیا, انٹرنیشنل آرگنائزیشن بنا. اب بولا کہ چھوڑ دے کر انہیں ڈپارٹمنٹ آف ٹرانسپورٹیشن واشنگٹن ڈی سی میں جاب کر رہا ہوں جی. اور جو ہے بولا کہ میں ایسے بعض لوگوں کو جو ہے صاحب کچھ بزنس لگانے کے واسطے 25,000 روپے, کچھ 2.5 لاکھ روپے, $2,500 کا انہیں بجٹ بنایا ہے, آپ کو ہم دیتے اور آپ کو میں نے دیو کیس آیا تو میں کہا لکھ کے رکھوں کروں نہ کوئی کیس جیسا آئیں گے میں آپ کو رپورٹ کرتا ہوں. سب ای میل سے ہمارا کام. تو بولنے کا مقصد یہ ہے کہ انہیں خود مدد ہوئی اس کی, یہاں انہیں گیا اور جا کر جو ہے انہیں لوگوں کی مدد, یہ جو ہے سب سروس ہے, کتنی بڑی بات ہے سر, اپنا کام کر کے دوسروں کی مدد کرنا. وہاں سے کئی ہزاروں بچے جو ہے اس کی فاؤنڈیشن سے جو ہے بہت بڑی چیز ہے. صاحب یہ تھوڑا سا آپ کے کچھ تاثرات لکھوں نا, ٹھیک نا, نام وغیرہ نام لکھ دوں. انصاف کریے گا, انصاف نہیں کرنا, نہیں کر کچھ بھی نہیں, دعوت تو نہیں کر سکا, مطلب یہی چھوٹا موٹا دعوت تو ہماری مس ہو گئی نا. باخر بھائی نہیں آیا تو دعوت مس ہو گئی. اربعین پہ آتے ہی, اربعین پہ آ رہے ہیں, ہم نہیں رہیں گے, ہم نہیں رہیں گے, بولا میں بھی نہیں رہوں گا, آپ بھی نہیں رہیں گے. آپ کا ہو گیا جانے کا؟ نہیں معلوم ہو گیا تو بولے مانیے میں ڈھونڈ کے جو ہے کوئی آیا نان دیکھ دے, کیونکہ نہیں آتی. مگر حیرت کی بات ہے, بہت بڑی حیرت کی بات بولوں, یہ کام دیکھ کر نان مسلم ایسے دیکھتے, جو کہ بہت عجیب بات ہے. تو میں تو شروع سے اسی کسی بھی چیز میں, جیسے یہاں بھی میوچل بینیفٹ ہو یا فیضان کا سب کچھ نہیں. آپ کو ایک مرتبہ وزٹ کریے. میں بولا, میں کل نقی صاحب آپ کے پاس آئے تو بولا نقی بھائی ہے, میں ہوں, آپ کو غلط کوئی جو کنسٹرکشن کا الگ ہے, کنسٹرکشن بلڈنگ بن گئی ماشاء اللہ, دونوں کو 9 فلیٹس بن گئے, نیچے گیٹ والا ہاسپٹل ہے کرایہ پہ دیے. اچھا نیا جو بنا, ہاں اسی پہ اوپر, ہاں اسی کے اوپر ہے. اب دوسرا فیز تیار ہو رہا, 12 فلیٹ بن رہے ہیں اس کے. تو اتنا کام اچھا ہو رہا ہے, مگر کون بولے آپ کو میرے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. کوئی ڈونر تھے نہیں, بالکل غلط بات ہے. وہ کیا ہو گیا ہمارے آپ کو ایک چیز میں سمجھتا ہوں, انہوں تو دبئی گیا, نذیر آبادی تو نہیں, یہ بہت بدماش ہے نذیر آبادی, انٹرنیٹ کے اوپر ڈال کے بہت بدنام کر رہا ہم لوگ کو, بدماشی ہے اس میں. بہت اچھے طریقے سے ہو رہا ہے, اور نئے طریقے سے کام ہوتا ہے تو کامیابی کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. سوچے نہیں, دونوں آئے تھے 1500 روپے کیا سے, تو وہ میرے کو ہونا بولتے, مطلب میں نہیں کر سکتا, اور کیا ہے بتائیے. الحمدللہ بہت اچھا انشاءاللہ کامیابی ہوگی, خلق ہے اللہ ترقی دے اس کو, اور بڑے پیمانے پر انشاءاللہ